औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए जिस ज़ोडिक साइन के लिए वीडियो लेके आई हूँ वो है बुर्ज मीज़ान से बुर्ज हूत तक। हम देखेंगे कि इनका ये हफ़्ता है यानी कि 27 सितंबर से 3 अक्टूबर तक का हफ़्ता कैसा गुजरेगा और उनको कौन कौन से मामला दरपेश होंगे। वीडियो के फर्स्ट पार्ट में मैंने आप लोगों को जनरल व्यू बताया कि सियारगान किस पोजीशन में रवां दवां है और कौन से मामला जो हैं तमाम बुरुजेस के साथ पेश आ सकते हैं। अब मैं डिटेल में हर बुर्ज के मुतालिक आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ। अच्छा, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सकें। अब हम जिस ज़ोडिक साइन पर बात करने वाले हैं वो है लिब्रा यानी कि बुर्ज मीज़ान। तो हम देखेंगे कि बुर्ज मीज़ान में जब अतारद इनकी अपनी निशानी में पीछे हट जाएगा तो शायद आपको अपनी मामूल की सफारती हिस्स महसूस ना हो। गैर मामूली इश्तिआल कहीं से भी नहीं निकलता, लेकिन फ़िक्र ना करें, ये तवानाई जल्द ही तय हो जाएगी और इसके साथ ही जिससे आप अपनी अंदरूनी ख़ुद कलामी को बेहतर बना सकते हैं, अपनी मवासलाती महारतों को बेहतर बना सकेंगे, ऐसी तवानाई आपको मिलेगी। कोशिश करें कि इस हफ़्ते पैसे से कोई ख़तरा ना उठाएं, ख़ास तौर पर बुध के रोज़ जब ज़ोहरा नेपच्यून को ट्रेन करेगी। ये बल्कि नागवार तवानाई है जो आपको माली सलामती के गलत एहसास में मुब्तला करती है। अपने बजट पर कायम रहें, बिल्कुल भी अपने फ़ैसले से पीछे ना हटें, क्योंकि ये वक्ती तौर पर आपकी कैफियत जो है उलझाव में ले आएगी। अगर आप ऐसा नहीं करते या नहीं कर सकते या नहीं करेंगे तो आपको ज़ोहरा और मुश्तरी की चूक तहरीकी अखराजात पर अफसोस दिलाएगी। अपने माली मामलात पर बेहतर कंट्रोल रखना बेहद ज़रूरी है, लेकिन अगर ज़रूरी हो तो ये आपके माली मामलात को छांटने के लिए एक मुहर्रिक के तौर पर भी काम कर सकता है। ये तो थी बुर्ज मीज़ान के लिए मुख्तसर सी वीडियो। अब नेक्स्ट जिस ज़ोडिक साइन पर मैं बात करने वाली हूँ वो है स्कॉर्पियो यानी कि बुर्ज अकरब। तो हम देखेंगे कि बुर्ज अकरब के हामिल लोगों के रूहानी जोन में जब अतारद पीछे हट जाता है तो ये आप अपने आप को कुछ रूहानी तजर्बात के बारे में गहरी और निजी तौर पर सोच रहे होंगे, ऐसी कैफियत में मुब्तला करता है। अगर आपको अल्फाज में बयान करना मुश्किल लगता है तो हैरान होने या घबराने की ज़रूरत नहीं। ये आपके अपने अच्छे वक्त में अमल करने के लिए आपके काम आएगा। हफ्ते के मिड में जैसे ही ज़ोहरा नेपच्यून ट्रेन को में आती है तो ये आपको हौसला अफजाई और जादुई कैफियत देता है। ख़ास तौर पर अगर आप डेटिंग कर रहे हैं या एक बहुत नए रिश्ते में मुंसलिक हो रहे हैं या जज्बाती ख़तरे के अंसर के साथ आप में आएगा। आगाह रहें, आपके इर्द गिर्द हर कोई वो नहीं है जो आप सोच सकते हैं कि ये वो है। हो सकता है कि आप किसी के बारे में जो सोच रहे हैं वो बिल्कुल उससे मुनफरिद हो। इसके बाद अगले ही दिन जब ज़ोहरा मुश्तरी को मुरब्बा करता है तो आपको एहसास हो सकता है कि आपने अपने ख़ानदान की जज्बाती सलामती को ख़तरे में डाल दिया है ताकि किसी ख्वाहिश पर अमल किया जा सके। आप इसे ठीक कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको तस्लीम करना पड़ेगा कि आपसे गलती हुई है। अब नेक्स्ट जिस ज़ोडिक साइन पर मैं बात करने वाली हूँ वो है सैजिटेरियस यानी कि बुर्ज कौस। तो हम देखते हैं कि बुर्ज कौस को इस हफ्ते मेल जोल में थोड़ा सा कम वक्त गुजारना चाहिए, क्योंकि अतारद आपके दोस्ती के इलाके से पीछे हट रहा है। अपनी कंपनी से लुत्फ़अंदोज़ होना और कुछ देर के लिए समाजी दावतों से इनकार करना आप लोगों के लिए नहायत ही मौजू रहेगा। जैसे ही हफ्ते के मिड में ज़ोहरा नेपच्यून ट्रेन आपके ख़ानदानी दायरा के अंदर मोहब्बत
ہمدردی اور کرمی رابطوں کو اجاگر کرتا ہے۔ یہاں پر آپ اپنے قریبی اور عزیز ترین کے ساتھ وقت گزاریں گے۔ آپ کے دوستوں کے وسیع دائرے سے بہت زیادہ چیزیں آپ کے لیے اہم ہو جائیں گی۔ انٹائرلی نیکسٹ ڈے جب زہرہ مشتری کو مربع کرتا ہے تو آپ کو کچھ دیر کے لیے حقیقت کو تصور سے الگ کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ پلس سائڈ پر یہ اثر آپ کی تخلیقی صلاحیتوں اور آپ کے تخیل کے لیے بہت اچھا ہے، لیکن اگر آپ کو ٹھوس حقائق یا پیچیدہ مسائل سے نمٹنے کی ضرورت ہے تو یہ چیزیں آپ کے لیے مددگار ثابت نہیں ہوں گی۔ اس کے لیے آپ لوگوں کو الگ سے پلاننگ کرنا ہوگی تاکہ اپنے مطلب کے مطابق چیزوں کو ڈھال سکیں۔ یہ تو تھی برج قوس کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو۔ اب نیکسٹ جس زوڈک سائن پر میں بات کرنے والی وہ ہے کیپریکون، یعنی کہ برج جدی۔ تو ہم دیکھیں گے کہ برج جدی کے لیے اس ہفتے کام پر آسانی سے چیزیں آ جائیں گی، کیونکہ عطارد ان کے کیریئر زون میں سے پیچھے ہٹ گیا ہے۔ ہمیشہ غلطیوں یا غلط فہمی کا امکان ہوتا ہے۔ صرف اپنے کام کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ اس میں مدد کر سکتے ہیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ ہر چیزوں کو اچھے طریقے سے مینیج کر لیں۔ سماجی طور پر اس وقت بہت مزہ آئے گا، خاص طور پر جب وینس نیپچون کو ٹرین کرتا ہے۔ اس اثر میں کسی ایسے شخص کا رومانس شامل ہوتا ہے جو پہلے دوست تھا یا صرف اپنے پسندیدہ دوستوں کے ساتھ جادوئی مقابلوں کا حوالہ دے سکتا ہے۔ اس کے اگلے ہی دن جب زہرہ مشتری کو مربع کرے گی تو پیسے کے معاملات کے ساتھ ساتھ حقیقت پسندانہ ہونا بہت ضروری ہو جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس عظیم الشان یا شاندار منصوبے ہوں، لیکن یہاں اور اب آپ پر توجہ مرکوز رہے گی، اور اس کے ساتھ جوا ہرگز نہ کھیلیں جو آپ کھو نہیں سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ چیزوں کو اچھے طریقے سے مینیج کریں اور ہر چیز کو بیلنس کرتے ہوئے اپنی لائف کو سموتھلی آگے لے کے چلیں۔ یہ تو تھی برج جدی کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو۔ اب نیکسٹ جس زوڈک سائن پر میں بات کرنے والی ہوں وہ ہے ایکویریز، یعنی کہ برج دلو۔ تو ہم دیکھیں گے کہ برج دلو کے جیسے ہی عطارد سفری زون سے پیچھے ہٹے گا تو یہاں پر کسی بھی سفری منصوبے کی تفصیلات چیک کرنا، ڈبل چیک کرنا اور ٹرپل چیک کرنا بہت ضروری ہو گیا ہے۔ آپ کے چارٹ کا یہ شعبہ زندگی میں آپ کے فلسفے سے بھی متعلق ہو سکتا ہے، لہٰذا آپ خود کو اپنی اخلاقیات یا عقائد پر سوال اٹھاتے ہوئے پا سکتے ہیں، جو کہ ہمیشہ آرام دہ نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ ہفتے کے مڈ میں جب وینس نیپچون کو ٹرین کرتی ہے تو ملازمت کی پیشکش یا ترقی بہت ہی اچھی ہو سکتی ہے، اور یہ وقتی طور پر آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ اٹریکٹیو بھی ہو سکتی ہے۔ جلد بازی میں فیصلہ ہرگز نہ کریں، وقت کے لیے آپ کو تھوڑا سا انتظار کرنا ہوگا۔ جتنا سوچ بچار کر کے آپ چیزوں کا فیصلہ کریں گے وہ اتنی ہی آپ کے لیے بہتر ہوتی جائیں گی۔ جب آپ اپنی صورتحال کی صحیح تحقیقات نہیں کر سکیں گے تو یہ آپ کے لیے مسئلہ پیدا کریں گی۔ اس سے اگلے ہی دن توانائیاں بھی اسی موضوع پر شفٹ ہوں گی جب زہرہ مشتری تک سکوئر بنائے گا اور آپ کے کریئر میں بہت زیادہ جوش و خروش کے خلاف انتباہ دے رہا ہوگا۔ یہ سب بہت جلد واضح ہو جائے گا، اس لیے اپنے وقت کو بائنڈ نہ کریں اور تحمل کے ساتھ ہر چیز کے بارے میں سوچیں اور اس کے بعد فیصلہ لیں۔ یہ تو تھی برج ایکویریز کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو۔ اب نیکسٹ جس زوڈک سائن پر میں بات کرنے والی ہوں وہ ہے پائسیس، یعنی کہ برج حوت۔ تو ہم دیکھیں گے کہ برج حوت کو اس ہفتے سیلف ڈیولپمنٹ زون میں جب عطارد ان کے پیچھے ہٹ جائے گا تو بہت سی چیزیں ان کے لیے بہت زیادہ خود شکنی یا سخت خود تنقید کا باعث بن سکتی ہیں۔ اپنے آپ پر مہربان ہونے کی کوشش کریں، اپنے لیے سوچیں،
آپ ہمیشہ اپنے بدترین نکات پر ہوتے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اپنے لیے پازیٹیو رہیں اور چیزوں کو اپنی فیور میں لے کے آئیں۔ مناظر کی تبدیلی آپ کے وائبس کو تازہ کرنے میں مدد کرے گی، خاص طور پر بدھ کے روز جب زہرہ نیپچون کو ٹرین کرتا ہے۔ کہیں خوبصورت ترجیحات پائیں گے اور بہت سی چیزیں جو ہیں الہام کو بھگو دیں گی۔ اس کے علاوہ اگلے ہی دن حادثاتی طور پر رازوں کے بارے میں آپ کو جو ہے جاننے کا موقع ملے گا، اور بہت سے راز جو ہے وہ آپ کو پھسلنے پر مجبور کر دیں گے، کیونکہ جب زہرہ مشتری کو مربع کرتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ نے کسی پر غیر دانشمندانہ طور پر بھروسہ کیا ہو، یا شاید آپ نے غلطی سے کسی اور کی سچائی کسی اور کو دے دی ہو۔ جو کچھ کیا گیا ہے یا جو کچھ بھی ہوا ہے، اس توانائی سے آگاہ ہونے سے آپ کو زیادہ محتاط ہونے میں مدد ملے گی۔ تو یہاں پر آپ نے خود سے محتاط ہونا ہے، چیزوں کو بڑے ہی اطمینان کے ساتھ دیکھتے ہوئے ٹیکل کرنا ہے۔ یہ تو تھی برج حوت کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو۔ میں نے کوشش کی کہ مختصر سی ویڈیو میں آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ چیزوں کے بارے میں ڈیٹیل سے بتا سکوں۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کرنا مت بھولیے گا، اور اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی آپ کی کیوری ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔